سنتے ہیں تلاوت قرآن پاک جناب قاری عبد الباری صاحب کانپور والوں سے. جی ہاں یہ جلسہ دارالعلوم آگرہ یو پی میں ہوا, اسے چوسی موبائل اپلیکیشن راکی ٹاک نے لائیو ٹیلی کاسٹ کیا. گرامی کی طفیل میں معہد عثمان ابن عفان کی سہاتے میں اللہ کا کلام اور اللہ کے کلام کے نام سے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے. اللہ اسے کلام کی برکتوں سے نوازے اور اس کے طفیل میں ہم سب کو اور اپنے ان عظیم قاریوں کی سائے میں اللہ تعالی ہماری تمام جائز مرادوں کو پوری فرمائے. اور اس کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں جناب قاری عبد الباری صاحب امام و خطیب مسجد نور چمن گنج کانپور سے بہت تشریف لے آئے اور تلاوت کلام مجھے کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور
اس جلسے کی شاندار نظامت کی ہندوستان کے مشہور اور معروف ناظم جلسہ ڈاکٹر ساجد العظمی صاحب نے اور اس جلسے کو آرگنائز کیا حضرت مولانا عبد البرکات صاحب بانی و محتمم دارالعلوم آگرہ نے. اس جلسے کا لائیو ٹیلی کاسٹ پوری دنیا میں سوشل موبائل ایپلیکیشن راکی ٹاک پر کیا گیا. راکی ٹاک ایک ایسی ایپلیکیشن ہے جو آج ہی آپ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر کے دیش اور دنیا کے لوگوں سے جڑ سکتے ہیں. مشاعرے ہوں یا نعت شریف کے پروگرام ہوں یا جلسے لائیو سن سکتے ہیں, اپنی بات دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. آج ہی اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجئے راکی ٹاک اور بدل لیجئے اپنی دنیا. مشاعرے یا دیکھنے ہوں یا جلسے دیکھنا ہو تو ہماری ویب سائٹ www.rockytalkmedia.com بھی لاگ ان کر سکتے ہیں.